وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين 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 السلام علیکم آج حمزہ نے جو سورہ یاد کیا ہے نا تو میں تو شوق ہی ہو گیا سن کے کیونکہ مجھے یقین نہیں تھا کہ یہ وہ یاد کر پایا گھر میں ماشاءاللہ اس کے جو استاد ہے حافظ جی وہ ماشاءاللہ اچھی خاصی محنت کرتا ہے اس کے اوپر اور یہ ویسے اس کا آدھے پارے سے زیادہ حفظ ہو چکا ہے آپ لوگ اور دعا کرو کہ یہ زیادہ کر کے پورا قرآن حافظ بن جائے انشاءاللہ تو آج کون سا سورہ پڑھو گے حمزہ سورہ بلد جو مجھے بھی نہیں آتا اس لیے مجھے قرآن شریف لے کے بیٹھنا پڑ رہا ہے اس کا سننے کے لیے چلو حمزہ بیٹا پڑھو سورہ بلد پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد ايحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانه وشفتين فلاقتحم العقبة وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم قال للذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة ما شاء الله ما شاء الله بری بری بولے تھے نا میں بری نہیں ہوں تم کیا کھا رہے ہو واو حمزہ کا فیوریٹ ہے نا گڈ بوائے